ये डंडी नीचे करें, अब इसको यूं करें। ना सही है, थोड़ा सा पीछे, सही है। ये वजन खानदानी नहीं है, अपने जितना वजन रखे ना, जैसा आपका है, ठीक, जितना वजन आपका है उसके कुछ थोड़े से मैच करें उससे। الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بیان شروع کرنے سے پہلے صرف دو تین منٹ کل کے موضوع پر میں لوں گا ایک اہم بات بتانی ہے کل میں نے بیان میں مرد اور خواتین کی نماز میں فرق کے کچھ دلائل دیے تھے سو میں کبھی کبھار اپنے بیانات پہ کمنٹس بھی دیکھتا ہوں ہمیشہ تو نہیں لیکن کبھی کبھار تو بعض لوگوں نے اس پہ بہت سخت کمنٹس لکھے ہوئے تھے اندھے مقلد اور جاہل اور پتہ نہیں کیا کیا تو ایک بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ فروعی مسائل میں جب اختلاف ہوتا ہے تو اس میں ظرف کو بڑا رکھنا چاہیے کوئی اگر اس پہ دلائل دیتا ہے کہ نہیں خواتین کو مردوں ہی کی طرح پڑھنی چاہیے تو غصہ نہیں آنا چاہیے کوئی اگر اس پہ دلائل دیتا ہے کہ نہیں سمٹ کے پڑھنی چاہیے تو بھی غصہ نہیں آنا چاہیے کیونکہ اتنا اہم مسئلہ نہیں ہے کہ جس پہ ہم کیا ہو جائیں غصہ ہو جائیں اور اسی طرح بار بار بعض لوگوں نے مجھ سے دلیل پوچھی ہوئی تھی کہ دلیل کیا ہے حدیث میں بتاؤ کہ نبی نے خواتین کو سمٹ کے حکم دیا ہو اس میں میں اکثر ایک بار بار میں نے بیان میں یہ بات بتائی تھی کہ بھائی دلیل بتاؤ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو رمل سے منع کیا ہے دلیل بتاؤ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو سعی میں دوڑنے سے منع کیا ہے دلیل بتاؤ حدیث بتاؤ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع میں ہاتھ چھوڑنے کا حکم دیا اور بہت سارے مسائل ہیں تو یہ جو اجماع ہے نا اجماع امت یہ مستقل ایک دلیل ہے اگر کوئی کہے نا حدیث دکھاؤ تو ہم قرآن کی آیت دکھا دیتے ہیں آپ کو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى جو بھی مومنین کے راستے کو چھوڑ کر چلے گا مومنین کے راستے کو چھوڑ کر چلے گا نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى جدھر جا رہا ہے جانے دیں گے ہم اس کو وَنُصْلِهِ جہنم اور بالآخر جہنم میں پہنچا دیں گے تو مومنین کے راستے سے ہٹنے کی آپ کو اجازت نہیں ہے کسی بھی دور میں تمام کے تمام مومنین اگر کسی ایک مسئلے پر جمع ہو گئے کسی بھی دور میں ایک سیکنڈ کے لیے بھی تو وہ حجت قطعیہ بن جاتا ہے بالکل پکی ڈھکی حجت اب اگر کوئی بھی دور مسلمانوں میں ایسا آیا ہو کہ اس دور میں پوری امت کی علماء کا کسی مسئلے میں ایک ہی فتویٰ ہو اور اس کے مخالف فتویٰ اس دور میں موجود نہ ہو تو ایک سیکنڈ کے لیے بھی ایک دور اگر ایسا آ گیا تو اب اس مسئلے میں قیامت تک تبدیلی نہیں ہو سکتی کیونکہ وہ مومنین کا راستہ بن گیا ہے اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت گمراہی پہ جمع نہیں ہو سکتی تو اب اگر کوئی دور مسلمانوں پہ ایسا آ چکا ہے کہ اس میں امت کسی ایک مسئلے پر جمع ہو گئی ہو کسی ایک مسئلے پر تو اب اگر اس مسئلے میں کوئی بعد میں کہتا ہے کہ غلطی تھی تو اس کا مطلب آپ امت کو گمراہ مان رہے ہیں اور یہ امت کبھی بھی گمراہی پہ جمع نہیں ہو سکتی بات آئی سمجھ میں تو یہ جو اجماع امت ہے نا کہ کوئی بھی دور ایسا آیا ہو ضروری نہیں آج کا دور ہو آج سے پہلے اس سے پہلے صحابہ تابعین کوئی بھی دور کبھی بھی امت ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک سیکنڈ کے لیے گمراہی پر جمع ہو گئی ہو تو میں نے جو دلیل دی تھی وہ یہ دی تھی کہ صدیوں تک ایسا ہوا ہے کہ بعض مسائل ایسے ہیں کہ صدیوں تک اس میں کسی عالم نے اس مسئلے میں اختلاف نہیں کیا تو بعد میں اگر کوئی اختلاف کرے گا تو چاہے ہمارے پاس اس کو رد کرنے کے لیے حدیث ہو یا نہ ہو پھر بھی ہم اس مسئلے کو کیا قرار دیں گے غلط بھئی اس میں تو امت جمع ہو گئی ہے نا اسی سے تراویح کا مسئلہ بھی حل ہوا نا جو بعض لوگ کہتے ہیں کہ تراویح اسلام میں ہے ہی نہیں
نبی نے تو تین دن پڑھی تھی اور پڑھ کے چھوڑ دی تھی. آج کل بہت اس طرح یوٹیوب پہ کلپ آ رہے ہیں کہ تراویح نہیں ہے سرے سے, یہ تو ہے ہی نہیں, یہ تو بس تہجد کی جو نماز نبی پڑھتے تھے وہ وہی ہے, اس کی بالکل نفل ہے, سنت بھی نہیں ہے, موقعہ تو بہت دور کی بات ہے, نوافل ہیں, پڑھ لو پڑھ لو, نہیں پڑھو نہیں پڑھو, کوئی حیثیت نہیں ہے اس کی. تو یہ بھی غلط ہے, اس لیے کہ صدیوں تک امت کا یہ فتویٰ رہا ہے کہ تراویح مستقل نماز ہے. اب اگر کوئی بعد میں آ کے اس کو چینج کرے گا تو آپ اس فتوے کو چینج نہ کریں, اپنی لائف سے اس بندے کو نکال کے اپنی لائف کو چینج کر لیں آپ. یعنی اسلام کو چھیڑنے کی ضرورت نہیں ہے, جو چیزیں ہو گئیں وہ ہو گئیں. اب میں چھوٹا سا ایک تراویح کے وجود پر ایک دلیل دے دوں, چھوٹی سی بات نکل گئی ہے. اکثر جو دلیل دی جاتی ہے نا تراویح کے بارے میں, میں نے کل کلپ سنا کسی متجدد صاحب کا, پروفیسر صاحب کا, اور اس طرح کے کلپ آج کل مارکیٹ میں بہت آ رہے ہیں. اب لوگ نا مشکوک ہو رہے ہیں, پتہ نہیں ہم جو کر رہے ہیں وہ اچھا بھی کر رہے ہیں کہ غلط کر رہے ہیں. یعنی ابھی تو ہونا یہ چاہیے کہ عبادت کی طرف لوگوں کو لاؤ, جو نہیں آ رہے ان کو ترغیب دو, جو آ رہا ہے وہ ایسے بیانات سن کے وہ کہے گا پتہ نہیں میں کیا کر رہا ہوں. تو یہ نئی نئی چیزیں لائی جا رہی ہیں اور لوگوں کو عبادت سے ہٹایا جا رہا ہے. تو یہ جو دلیل دی جاتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو تراویح پڑھی نہیں ہے, یا وہ تو تین دن پڑھی تھی اور چھوڑ دی, یہ تو حضرت عمر نے ایک نئی چیز شروع کی تھی اور حضرت عمر نے اس کو بدعت کا نام بھی دیا تھا, نعمت البدعۃ ہذہ, کیا خوبصورت بدعت ہے, یعنی نئی چیز ہے. اس سے لوگ یہ استدلال کرتے ہیں کہ تراویح اصل میں سنت نہیں ہے, عام نوافل کی طرح ایک نفل ہے. حضرت عمر نے ایک چیز شروع کی ہے جو اپنے دور کے لیے تھی. تو یہ بات یاد رکھیں کہ تراویح تین دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی ہے, کتنی رکعتیں پڑھی ہیں اس کا کسی صحیح حدیث میں ذکر نہیں ہے. آئی بات سمجھ میں؟ یہ جو حدیث میں آتا ہے نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں اور غیر رمضان میں آٹھ رکعتوں سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے, اس کا تراویح کی نماز سے کوئی تعلق نہیں ہے, کیونکہ حضرت عائشہ یہ نبی کا عام معمول بتا رہی ہیں. بخاری کے جو حدیث ہے, نبی کا عام معمول یہ تھا کہ آٹھ رکعتیں پڑھا کرتے تھے چاہے رمضان ہو یا غیر رمضان. تراویح تو آپ نے صرف تین دن پڑھی ہے, اس کو اس حدیث میں چھیڑا ہی نہیں گیا ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ اس کا تذکرہ ہی نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ خود یہ حدیث دوسری حدیثوں کے بھی خلاف ہے, بخاری کی حدیث, کیونکہ حدیث سے ثابت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تہجد میں آٹھ سے زیادہ رکعتیں بھی پڑھی ہیں, اور یہ بھی حدیث سے صحیح حدیث سے ثابت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یجتہد فی رمضان ما لا یجتہد فی غیرہ, رمضان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت میں جتنی عبادت کرتے تھے عام معمول میں اتنی نہیں کرتے تھے, عام معمول سے زیادہ ہوتی تھی عبادت. تو اس حدیث سے بھی یہ حدیث ٹکرا رہی ہے. تو یہ کیسی بات ہے کہ آپ ایک حدیث کو لے رہے ہو اور دوسری کو چھوڑ رہے ہو؟ اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے کہ رمضان میں رکعتوں کی تعداد زیادہ ہوتی تھی؟ تو یا تو دونوں حدیثیں ٹکرا رہی ہیں تو دونوں کو استدلال مت کرو, یا پھر ایک سے کر رہے ہو تو دوسرے سے کیوں نہیں کر رہے؟ تو جب رمضان میں نبی زیادہ عبادت کر رہے ہیں, اس کا مطلب عام دنوں میں اگر آٹھ ہو رہی ہیں تو رمضان میں آٹھ سے زیادہ ہو رہی ہیں. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ رمضان میں بھی آٹھ تھیں مگر لمبی تھیں. یہ اس لیے غلط ہے کہ حضرت عائشہ نے جب نبی کی سنت بیان کی ہے نا عام دنوں میں کہ آٹھ رکعتیں پڑھتے تھے, تو فرمایا فلا تسأل عن حسنہن وطولہن, اتنی لمبی ہوتی تھیں اور اتنی خوبصورت ہوتی تھی کہ پوچھو مت مجھ سے. تو پتا چلا کہ عام دنوں میں نبی کی وہ رکعتیں بہت لمبی ہوتی تھیں. تو اب رمضان میں کیا ہوگا کہ رکعتیں لمبی نہیں ہوں گی بلکہ رکعتوں کی تعداد زیادہ ہو جائے گی. آئی بات سمجھ میں؟ یہ قرینہ ہے اس پر. اور پھر اس پر ایک اور قرینہ یہ ہے کہ نبی نے جب تین دن پڑھنے کے بعد چھوڑی تو حضرت عمر نے شروع کی ہے. بعض لوگ یہ کہتے ہیں حضرت عمر نے اس کو ابتدا اس کی حضرت عمر نے کی ہے, یہ بھی غلط ہے. یہاں سے یہ دیکھو, میں اس لیے بتا رہا ہوں, یہ جو آج کل کلپ آ رہے ہیں نا شارٹ, یہ بڑی گڑبڑ کرتے ہیں. کہیں کہیں نہ کہیں سے جان کر, بعض تو جان کر رہے ہوتے ہیں, ان کو تو بٹھایا ہی تخریب کالی کے لیے گیا ہے کہ امت میں توڑ پیدا کرو, اور بعضوں کے پاس علم میں تعمق نہیں ہے, گہرائی نہیں ہے.
علم سرسری بہت ہے، حدیثوں کے نمبر بھی یاد ہیں اور یہ بھی، لیکن گہرائی نہیں ہے. تو یہ کہا جاتا ہے کہ حضرت عمر نے شروع کیا ہے، حضرت عمر نے شروع نہیں کیا. حدیث میں آتا ہے کہ حضرت عمر جب مسجد میں آئے تو لوگ ٹولیوں کی شکل میں نماز پڑھ رہے تھے. اس کا مطلب یہ کام پہلے سے ہو رہا تھا. اور یاد رکھو، صحابہ قطعاً کوئی ایسا کام اپنے طور پہ نہیں کر سکتے جس کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ثبوت نہ ملتا ہو. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہی تہجد کی نماز تھی تو صحابہ جماعت سے پڑھ رہے تھے ٹولیوں کی شکل میں. تو عام دنوں میں کوئی تہجد کی نماز جماعت سے ٹولیوں کی شکل میں پڑھے تو وہ بدعتی کہلائے گا کہ نہیں کہلائے گا؟ اسے کہا جائے گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو تہجد گھر میں پڑھی ہے، اس میں اگر کوئی ایک دو افراد جماعت میں شریک ہو گئے تو ہو گئے، باقاعدہ جمع نہیں ہوا. اسی طرح مسجد میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی مسجد میں تہجد پڑھنا چاہتا ہے تو کنارے پہ کھڑا ہو جائے، پڑھ لے، ایک دو آدمی اس کے ساتھ ہو جائیں. تو یہ رمضان میں کیوں اہتمام ہو رہا ہے؟ رمضان کے علاوہ تو نہیں پڑھتے تھے اس طرح، رمضان میں مسجد میں جمع ہو کے کیوں پڑھ رہے ہیں؟ یہ اس کی علامت ہے کہ صحابہ پہلے سے اس عمل کو کیا سمجھتے تھے؟ سنت، کہ بھئی نبی نے رمضان میں یہ عمل کیا ہے. تو نبی نے چھوڑا تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ نبی نے جو عمل چھوڑ دیا وہ کرنا تو سنت نہیں ہے نا. بھائی کیا کریں یار، بھائی نبی نے تین دن پڑھ کے چھوڑ دی تو وہ عمل تو سنت نہیں بنا نا. یہی فلاسفر جو آج کل پیدا ہوئے ہیں نا، وہ کہتے ہیں بھائی وہ چھوڑ دیا نا، وہ کہاں سے سنت رہا؟ تو بات یہ ہے کہ نبی نے چھوڑنے کی وجہ بیان کی تھی کہ تم پہ فرض نہ ہو جائے. صحابہ یہ سمجھتے تھے کہ اصل میں نبی اس کو مشروع کرنا چاہتے ہیں لیکن اس خوف سے چھوڑی ہے کہ امت پہ فرض نہ ہو جائے. نبی کے دنیا سے جانے کے بعد فرضیت کا اندیشہ ختم ہو گیا، لہذا صحابہ نے اس کو زندہ کر لیا. اب صحابہ کی فہم یہ ہے کہ یہ باقاعدہ نئی سنت ہے، اور آج کے 15ویں صدی کے پروفیسروں کی فہم یہ ہے کہ باقاعدہ سنت نہیں ہے. تو کس کی فہم کو ترجیح دو گے بھائی؟ صحابہ کی. کیونکہ نبی سے جب پوچھا گیا نا کہ 73 فرقے ہوں گے، جنتی کون ہے، تو نبی نے یہ نہیں فرمایا کہ جو دلائل میں زیادہ مضبوط دلائل دے، جو قرآن و حدیث کی آیتوں سے بڑا ٹیکنیکل استدلال کرے، نہ فرمایا ما انا علیہ و اصحابی، جو میرے اور صحابہ کے طریقے کو فالو کرے گا دیکھ لینا بس. زیادہ پنچایتوں میں جانے کی چندہ ضرورت نہیں ہے. بات کو لوگ گھمائیں گے بیٹھ کے، ادھر سے دلیل لے گا، کوئی ادھر سے دلیل لے گا، اٹھا کر سب کو کنارے پہ رکھ دینا، انہیں صحابہ نے کیا کیا بھائی؟ صحابہ نے تو رات کو پڑھی ہے یہ نماز باقاعدہ اہتمام کے ساتھ، ٹولیوں کی شکل میں پڑھی ہے. ٹولیوں کی شکل میں اس لیے پڑھتے تھے کہ جس کو جس قاری کی آواز اچھی لگتی تھی وہ اس کے پیچھے کھڑا ہو جاتا تھا. عام دنوں میں ایسا نہیں ہوتا تھا، اہتمام نہیں ہوتا تھا. انفرادی جزوی طور پر تو عام دنوں میں بھی ہو سکتا ہے، اہتمام نہیں ہوتا تھا. تو ہم بھی تو تراویح کے اہتمام کو سنت کہتے ہیں. حضرت عمر نے کیا کیا ہے؟ حضرت عمر نے کہا کہ یہ سارے متفرق طور پہ کھڑے ہوئے ہیں، کوئی ادھر کوئی ادھر، کیا ہی اچھا ہو کہ یہ ایک امام پہ جمع ہو جائیں. تو یہ وہ کام تھا جو اس سے پہلے نہیں ہوا تھا، ابو بکر کے دور میں نہیں ہوا تھا، اس لحاظ سے یہ نیا کام تھا. تو اس لحاظ سے حضرت عمر نے اس کو بدعت کہا، کیونکہ بدعت ایک اصطلاحی ہوتی ہے، ایک ٹرم ہے کہ دین میں کوئی ایسا کام کرنا جو سنت نہ ہو لیکن اس کو سنت سمجھ کے کرنا، یہ وہ بدعت ہے جو حرام ہے. اور ایک ہے کہ اس لغوی اعتبار سے بدعت، کہ ایسا کام جو اس سے پہلے نہیں تھا، گو کہ نبی کے دور میں تھا مگر اب جو میں کر رہا ہوں نا اس سے پہلے نہیں تھا. ابو بکر کے دور میں ایک امام پہ لوگ جمع نہیں تھے، اس لحاظ سے اس کو بدعت کہا ہے، ورنہ حقیقی معنوں میں یہ بدعت نہیں ہے. کیونکہ یہ شریعت کے مزاج کے زیادہ قریب ہے، اسلام اجتماعیت کو زیادہ پسند کرتا ہے. جب جماعت مشروع ہو گئی تو پھر ایک امام کے پیچھے ہونی چاہیے نا، دو دو چار چار جماعتیں نہیں ہونی چاہیے. کیونکہ نبی نے جب تین دن تراویح کی نماز پڑھی ہے وہ ایک امام تھے اور باقی سارے کیا تھے؟ مقتدی تھے. تو اسی سنت کو زندہ کیا حضرت عمر نے. بات آ رہی ہے سمجھ میں کہ نہیں آ رہی؟ نہیں آئی میرا خیال ہے. تو اب یہ عمل کیا بن گیا؟ سنت. اور خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، میری اور خلفاء راشدین کی سنت کو لازم پکڑو. آگئی بات سمجھ؟ اور پھر یاد رکھو، خلفاء راشدین میں سے کسی سے اگر کہیں بھی ذرہ برابر بھی غلطی ہوئی ہے نا، تو صحابہ نے معاف
نہیں کیا. اس سے کم درجے کے مسائل تھے جس میں صحابہ کھڑے ہو جاتے تھے. اجتماعی طور پر کسی بدعت کو قبول کر لیں یہ تو تصور ہی پیدا نہیں ہوتا. اس سے کم مثالیں ملتی ہیں. حضرت عمر نے ایک دفعہ خطبہ دیا کہ 400 درہم سے زیادہ عورت کا مہر نہیں ہوگا. بہت زیادہ مہر عورتیں لے رہی ہیں، اس سے نکاح مشکل بن رہا ہے. ایک عورت کھڑی ہوئی، اس نے حضرت عمر سے کہا کہ اللہ قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں ان آتیتم احداہن قنطارن فلا تأخذوا منہ شیئا. اللہ قرآن میں کہتے ہیں کہ بیوی کو ایک سونے کا پہاڑ بھی دے دیا ہو تو واپس لینے کی اجازت نہیں ہے. اب دیکھو یہ آیت حضرت عمر کے موقف کے خلاف نہیں تھی. اس میں تو یہ ہے نا کہ اگر بالفرض دے دیا ہو تو طلاق کے بعد واپس نہیں لے سکتے. اس میں یہ تو نہیں ہے کہ اتنا مہر دینا چاہیے کہ نہیں دینا چاہیے، اس پہ تو بحث نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود جیسے ہی یہ آیت سامنے آئی حضرت عمر فوراً رک گئے اور فرمایا اخطا رجل واصابت امراۃ. عورت نے صحیح کہا اور مرد نے غلطی کر لی. میں اپنا قانون کیا کرتا ہوں، فوراً واپس. ایک عورت نہیں چھوڑتی تھی کہ اے عمر اللہ نے تو کہا کہ سونے کا پہاڑ ہو، اس کا مطلب دے سکتے ہو پہاڑ، تو جب اللہ اجازت دے رہا ہے تو آپ کیوں عورتوں کے حقوق پر پابندی لگا رہے ہیں؟ اور اس کی کئی مثالیں ہیں. حضرت عمر نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حج تمتع کیا تھا، ایک سفر میں حج بھی اور عمرہ بھی، حضرت عمر کا خیال یہ تھا کہ یہ نبی کی اس کے ساتھ خاص ہے، نبی کی خصوصیت ہے، عام آدمی کو اس کی اجازت نہیں ہے. جو باہر سے آئے گا وہ صرف حج کرے گا، عمرہ ساتھ میں نہیں کرے گا. اجتہاد تھا یہ ان کا. ان کے بیٹے نے ماننے سے منع کر دیا. کسی نے کہا کہ حضرت ابن عمر نے فتویٰ دیا کہ آپ حج عمرہ ساتھ کر سکتے ہیں، تو کسی نے کہا کہ آپ کے والد کا تو فتویٰ یہ ہے کہ نہیں کر سکتے. انہوں نے فرمایا امر ابی نتبعو ام امر رسول اللہ، میں اپنے باپ کی مانوں یا رسول اللہ کی مانوں؟ کیسے عجیب انداز سے رد کر دیا اس. صحابہ رد کر رہے ہیں، بیٹے رد کر رہے ہیں. حضرت عمر نے حضرت حذیفہ کو کہا، حضرت حذیفہ نے یہودی عورت سے شادی کر لی. حضرت عمر نے خط لکھا کہ اس کو طلاق دے دو، یہودی عورت سے شادی کر رہے ہو. انہوں نے فرمایا نہیں دوں گا طلاق، کیونکہ اللہ نے اس کو میرے لیے کیا کیا ہے، حلال کیا ہے. قرآن میں کتابی عورت سے نکاح حلال ہے، کتابی عورت سے نکاح حلال ہے، تو میں کیوں طلاق دوں گا، یہ تو حلال ہے. حضرت عمر نے پھر وضاحت نامہ جاری کیا کہ میں حرام نہیں سمجھتا، مجھے ڈر ہے کہ یہ فاحشہ نہ ہو. یہ کیا ہوگی؟ فاحشہ. اور لوگ تمہیں دیکھ کے تمہاری اقتدا کریں گے کہ یار حذیفہ نے کی تو ہم بھی کریں، ہم بھی کریں. پھر عیسائی اور یہودی عورتوں سے شادیاں شروع ہو جائیں گی، مسلمانوں کا کلچر خراب نہ ہو جائے. اب یہ ایک اجتہاد تھا، تو مطلب یہ کہ میں قرآن کے حکم کو حرام نہیں کر رہا. اس کے باوجود حضرت حذیفہ نے طلاق نہیں دی. فرمایا جب تک یہ ثابت نہ کر دو کہ یہ حرام ہے میں طلاق نہیں دوں گا. حرام ہونا ثابت کرو. پھر کچھ وقت کے بعد خود ہی دے دی طلاق. لوگوں نے پوچھا اس وقت دے نہیں رہے تھے، انہوں نے فرمایا اگر اس وقت دیتا لوگ سمجھتے کہ ان کے حکم کی وجہ سے دے رہا ہوں، اب میں اپنی مرضی سے دے رہا ہوں. صحابہ اتنے اس معاملے میں حساس تھے کہ نہیں ماننی. تو اتنی لمبی نمازیں باقاعدہ اتنی بڑی جماعت کے ساتھ حضرت عمر نے شروع کر دی، اس کو حضرت ابو بکر، حضرت عثمان بھی مان رہے ہیں، حضرت علی بھی مان رہے ہیں، عبداللہ بن مسعود بھی مان رہے ہیں، اور عبداللہ بن عمر بھی مان رہے ہیں، انس بن مالک بھی مان رہے ہیں، حضرت ابو ہریرہ بھی مان رہے ہیں، معاذ بن جبل بھی مان رہے ہیں، جابر بن عبداللہ بھی مان رہے ہیں، ابو دردا رضی اللہ عنہ بھی مان رہے ہیں. اور یہ لوگ پوری دنیا میں پھیل چکے تھے، نہ صرف مان رہے ہیں بلکہ اپنی اپنی مسجدوں میں اس تراویح کو جاری بھی کر رہے ہیں. پھر اگر کوئی آج 15ویں صدی میں کوئی محقق، کوئی پروفیسر کہتا ہے کہ تراویح کا کوئی ثبوت نہیں ہے، تو آپ بولو کہ بھائی آپ کی بات ہم تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. وہ کتنے ہی دلائل دے، بولے بھائی بہت اچھے دلائل، یہ دلائل ایک پیپر پہ لکھیں اور پرچہ کس کو کھلا دیں، یاد رکھو نا، یہ کس کو کھلا دیں، بکری کو کھلا دیں، آپ بکری کو کھلا دیں، سمجھ گئے. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر خود کیوں نہیں پڑھتے تھے تراویح، حضرت عمر جب مسجد میں آتے خود کیوں نہیں پڑھتے؟ تو بھائی جماعت کا احیاء سنت ہے، ہر ایک کے لیے خود تراویح پڑھنا سنت موقعہ نہیں ہے. حضرت عمر خود حافظ تھے، اور حضرت عمر کے ایک قول سے پتہ چلتا ہے کہ وہ رات کے آخری حصے میں پڑھتے تھے. تو رات کے آخری حصے میں اگر تراویح پڑھی جائے تو زیادہ افضل ہے، وہ تہجد میں مدغم ہو جائے گی. تہجد کا بھی، کیونکہ تہجد کا اصل وقت کیا ہے، رات کا آخری حصہ، تو اس میں کوئی بھی نفل پڑھی جائے تو وہ خود بخود کیا بن جاتی ہے، تہجد. یہ جو نوافل ہیں نا، ان میں تداخل ہوتا ہے، تداخل، ایک ہی نفل میں کئی نیتیں خود بخود ہو جاتی ہیں.
جیسے آپ جب مسجد میں آئے تو آپ نے ابھی ابھی وضو کیا، آپ دو رکعتیں پڑھیں تو وہ تحیت المسجد بھی بن جائیں گے اور تحیت الوضو بھی بن جائیں گے، سمجھ رہے ہو نا، وہ صلاۃ الحاجت بھی بن جائیں گے. تو یہی تراویح کھینچ کے لے گئے تہجد تک. تو تہجد کیا ہے؟ رات کے آخری حصے میں نماز پڑھنا، تو پڑھ لی نا نماز. تو حضرت عمر جو کرتے تھے، اس لیے کہ وہ خود حافظ قرآن تھے، اور فقہاء نے مسئلہ بیان کیا ہے کہ جو حافظ ہو اس کے لیے افضل یہ ہے کہ وہ الگ تراویح میں اپنا قرآن مکمل ختم کرے. سنتے وہ لوگ ہیں جو خود پڑھ نہیں سکتے، تبھی تو صحابہ کرام، اس کی بھی دلیل ہے نا کہ صحابہ کرام کو جو اچھا قاری نظر آتا تھا اس کے پیچھے پڑھتے تھے. قاری کہتے اس کو تھے جو حافظ بھی ہو، سمجھ رہے ہو. تو جو خود حافظ تھے ان کو کیا ضرورت تھی، حضرت عثمان بھی حافظ، حضرت علی بھی حافظ. اور اگر پھر بھی نہیں پڑھتے ہوں تو تراویح کی جماعت قائم کرنا تو سنت موقعہ ہے، مگر ہر ایک کا اس میں شامل ہونا سنت موقعہ نہیں ہے. انفرادی بھی پڑھی جا سکتی ہے لیکن بہت بڑی فضیلت سے محروم ہو جائے گا. اب پھر اگلا سوال یہ ہوتا ہے رکعتیں کتنی تھیں. یہ تو میرا ایک پورا بیان یوٹیوب پہ موجود ہے، وہ کتنی رکعتیں حضرت عمر نے پڑھوائی تھیں. اس میں دو رائے ہیں، بعض علماء کہتے ہیں 8 رکعتیں ہیں اور جمہور ائمہ اربع اور جمہور کیا کہتے ہیں 20 رکعتیں ہیں. تو اس پہ دلائل ہیں، بڑے مارکۃ العرا مسئلہ ہے. میں چھوٹی سی ایک بات کر کے بس اصل موضوع جو ہے نا میرا وہ اس پہ میں آتا ہوں، جو آج ابراہیم علیہ السلام کا میں نے موضوع ختم کرنا ہے. وہ یہ ہے کہ موطأ امام مالک کی ایک حدیث پیش کی جاتی ہے کہ حضرت عمر نے 8 رکعتیں پڑھائی تھیں یزید ابن صائب کے حوالے سے. کتنی رکعتیں پڑھائی تھیں؟ 8 رکعتیں حضرت عمر نے، اور 3 وتر تھے تو ٹوٹل 11 رکعتیں. دوسری حدیث وہی بخاری کی پیش کی جاتی ہے کہ نبی رمضان اور غیر رمضان میں کتنی پڑھتے تھے؟ 8. اور تیسرا کچھ ہمارے علماء کے حوالے دیے جاتے ہیں حنفی علماء کے، کہ ابن حمام نے بھی لکھا ہے کہ اصل 8 رکعتیں ہیں، 2-4 اور اس طرح کے علماء ہیں. تو یہ تینوں کا میں ہلکی سی بات کروں گا اس پہ، زیادہ نہیں. بخاری کی حدیث کا تو میں جواب دے چکا ہوں بیان کے شروع میں کہ اس کے خلاف دوسری حدیث بھی ہے کہ نبی رمضان میں عبادت زیادہ کرتے تھے. دوسرا پھر اس کے مخالف دوسری یہ حدیثیں بھی ہیں جن میں 8 سے زیادہ رکعتوں کا بھی ذکر ہے. تیسرا اس سے یہ رمضان کی تراویح مراد نہیں ہے، کیونکہ اس میں حضرت عائشہ عام معمول ذکر کر رہی ہیں، جبکہ تراویح صرف اور صرف 3 دن پڑی ہے، وہ اس عام معمول کا ذکر نہیں. وہ کتنی رکعتیں پڑی اس کا کچھ پتا نہیں، اس سے وہ حدیث خاموش ہے. اب یہ بات یہ ہے کہ رسول حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کتنی پڑھائی تھیں، اس میں کتنی رائے ہیں؟ 2. موطأ امام مالک کی ایک روایت ہے کہ 8 اور 3 11 پڑھائی تھیں، لیکن وہ روایت سند کے لحاظ سے صحیح نہیں ہے. اس پر پوری تحقیق میرا ایک بیان ہے، 20 رکعت تراویح کا مسئلہ یوٹیوب پہ موجود ہے، وہ آپ پوری تحقیق وہاں دیکھ سکتے ہیں. وہ روایت سند کے لحاظ سے ضعیف نہیں ہے، مشاہدے کے بھی خلاف ہے، وہ تواتر عملی کے بھی خلاف ہے. دوسری ایک روایت ہے جو مرسل ہے، اس میں ہے 20 رکعتیں پڑھائی تھیں. کتنی؟ لیکن وہ روایت ہے مرسل. مرسل کہتے ہیں وہ روایت جس میں تابعی صحابی کے واسطے کو حذف کر کے ڈائریکٹ نسبت کر دے اوپر کی طرف، یعنی اس کو بیان کرنے والے جو راوی ہیں انہوں نے حضرت عمر کا دور نہیں دیکھا، لیکن وہ بیان یہ دیتے ہیں کہ حضرت عمر نے کتنی رکعتیں شروع کروائی تھیں؟ 20. اب لوگ اس پر اعتراض کرتے ہیں کہ یہ حدیث ایسی ہے کہ مرسل ہے، یعنی اوپر سے ایک راوی گرا ہوا ہے اس میں، لہذا یہ قابل قبول نہیں ہے. تو یہ بات دو وجہ سے غلط ہے. ایک تو اس لیے کہ مرسل حدیث علی الاطلاق اس کو رد کرنا یہ درست نہیں ہے، کیونکہ تراویح کا مسئلہ اتنا مشہور تھا کہ بعض دفعہ راوی اس مشاہدے کی بنیاد پر جو پوری دنیا میں چل رہا ہے اور خبر اتنی مشہور ہو چکی ہے، کیونکہ مصنف ابن ابی شیبہ میں، مصنف عبد الرزاق میں درجنوں روایتیں ہیں جن میں 20 رکعت تراویح کا ذکر ہے جو اس زمانے میں رائج تھیں، تو راوی بعض دفعہ اس اعتماد پر اوپر راوی کا نام حذف کر دیتا ہے کہ مجھے اس کے تذکرے کی ضرورت نہیں ہے، یہ بات مشہور اور معروف ہے. یہی وجہ ہے کہ اس حدیث کی بنیاد پر علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے بھی یہ کہا ہے کہ حضرت عمر نے 20 رکعتیں شروع کروائی تھی، حالانکہ ابن تیمیہ تو حدیث کے بہت بڑے امام تھے، انہوں نے بھی اس روایت کو رد نہیں کیا، انہوں نے بھی اس روایت کو رد نہیں کیا. اور بڑے بڑے علامے جو حدیث کے بڑے بڑے امام گزرے ہیں، انہوں نے بھی اس کی بیس پر کیا کہا ہے
کہ کتنی شروع کروائی تھیں 20. اور اگر آپ ان دونوں روایتوں کو نہ مانیں, آپ کہنا 8 والی کو وہ بھی ضعیف ہے اور یہ 20 والی بھی ضعیف ہے, میں دونوں کو نہیں مانتا, تو دونوں کو نہیں مانیں آپ, اب ہمارے پاس کیا رہ جاتا ہے؟ تواتر عملی. اگر یہ 20 سنت نہیں ہے تو جب امت میں 20 شروع ہوئی تھی, حالانکہ اصل تو 8 تھیں, جس دن 20 شروع ہوئی پوری دنیا میں, اس دن اس امت کے علماء نے احتجاج کیوں نہیں کیا؟ محمد بن قاسم جب ہندوستان میں آئے تھے تو صرف تلوار لے کے آئے تھے یا تراویح کی نمازیں بھی لے کر آئے تھے؟ مصر میں جب اسلام گیا تھا تو صرف تلوار گئی تھی یا تراویح کی نمازیں بھی گئی تھیں؟ سعودیہ میں جب اسلام آیا تھا تو صرف تلوار تھی یا اس کے ساتھ تراویح کی نمازیں بھی تھیں؟ سعودیہ سے مراد مکہ مدینہ کے علاوہ جب پھیلا اسلام. تو ہم ماضی میں جتنا چلتے چلے جاتے ہیں, ماضی میں ہمیں کیا ہوتا ہے کہ 8 رکعتیں غائب ہوتی نظر آئیں گی. اور پوری دنیا میں علامہ شامی نے تو لکھا ہے 150 سال پہلے کہ پوری دنیا میں اس وقت کتنی نمازیں, کتنی رکعتیں ہو رہی ہیں, مکہ میں, مدینہ میں, دمشق میں, شام میں, مصر میں, ترکی میں, ہر جگہ. اور حرم تو اس کا جیتا جاگتا ثبوت ہے, حرمین. سعودی عرب کے ایک عالم ہے مدینہ یونیورسٹی کے, شیخ عطیہ سالم, مدینہ یونیورسٹی کے پرنسپل تھے وہ, انہوں نے کتاب لکھی ہے التراویح اکثر من الف عام, 1000 سال سے زیادہ تراویح. انہوں نے لکھا ہے کہ حضرت عمر کے دور سے لے کر اب تک مسجد حرام اور مسجد نبوی میں 20 رکعتوں سے کم 1 رکعت بھی نہیں ہوئی. یہ جو آج شیخ حذیفی اور دوسرے امام مسجد نبوی میں 20 پڑھ رہے ہیں, اس کے اگر ماضی میں آپ چلتے چلے جائیں تو پوری 1400 سال کے عرصے میں ایک رمضان بھی ایسا نہیں ہے جب جہاں کہیں 8 ہوئی ہوں. کیونکہ اگر حضرت عمر نے 8 پڑھی ہوتی تو 8 رکعتوں سے اگر اس کے بعد کسی نے 2 یا 4 بھی بڑھائی ہوتی مسجد نبوی میں تو فوراً اس پہ آبجیکشن ہو جاتا, اور اتنا مضبوطی سے امت اس کو نہیں تھامتی. تو اس تواتر عملی کی بنیاد پر چاروں اماموں کا فتویٰ ہے کہ تراویح کم سے کم کتنی رکعتیں ہیں؟ 20 رکعتیں. اور یہ چاروں امام مختلف علاقوں میں رہنے والے تھے. اگر یہ ایک ہی جگہ ہوتے نا تو ہم کہتے انہوں نے آپس میں بیٹھ کے تراویح پر ڈسکس کیا ہوگا اور ان سے رائے میں غلطی ہو گئی اور ان سب نے اپنی اپنی تحقیق نہیں کی ہوگی, کسی کی تحقیق سے متاثر ہو کر چاروں نے اتفاق سے بھی اس کا فتویٰ دے دیا ہوگا. امام مالک تھے مدینہ میں, امام احمد بن حنبل کا علم زیادہ تر جو حاصل کیا بصرہ سے, امام ابو حنیفہ کوفہ, اور امام شافی مکہ. تو مکہ بھی, مدینہ بھی, بصرہ بھی, کوفہ بھی, وہ چاروں کس کا فتویٰ دے رہے ہیں کہ سنت کتنی ہے؟ 20. تو پھر بھائی یہ تو بہت ہی واضح بات ہے. تو پھر آپ یہ کہیں کہ وہ ایک روایت میں اس کا تذکرہ, وہ ایک روایت میں, تو یہ جو امت کا جو ایک سلسلہ چلا آ رہا ہے نا, اس سے کیا ہو جائیں گے آپ؟ ہٹ جائیں گے. تو اس لیے پھر بھی میں بار بار کہتا ہوں کہ دیکھو, دوسرے مخالف کی بات کو سننے کا بھی تحمل رکھو. اگر کوئی 8 رکعتوں پہ دلائل دے رہا ہے تو ہم بھی سن لیتے ہیں, غصہ نہیں کرتے, کوئی کمنٹس نہیں کرتے. علماء جہاں بھی ہو قابل احترام ہے, چاہے وہ 8 والے ہوں چاہے وہ 20 والے. جو لوگ 8 رکعتیں پڑھتے ہیں میں ان کی نیتوں پہ کبھی شبہ نہیں کرتا. میں یہ کہتا ہوں بھائی ان کی سمجھ میں یہی عمل آ رہا ہے, یہ اس کو سنت سمجھ رہے ہیں, تو اگر واقعی ایسا ہے تو انشاءاللہ اس پہ بھی ان کو ثواب ملے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا اجتہد المجتہد فان اصاب فلہ اجران وان اخطا فلہ اجر واحد, کہ اگر کوئی اجتہاد کرے, مجتہد جو اہل ہو, وہ عوام کو نہیں, جو علماء ہیں اجتہاد کے قابل ہیں, صلاحیت ہے ان میں, وہ جب کسی مسئلے پہ غور و فکر کر کے رائے قائم کرتے ہیں, اگر وہ درست نتیجے تک پہنچتے ہیں تو 2 اجر ملتے ہیں, اگر غلط نتیجے تک پہنچتے ہیں تو بھی ان کو 1 اجر ملتا ہے, کیونکہ ان کے حبس میں یہی تھا. تو بعض لوگ ایسے ہیں جو جن کو اتنا ہی سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں بھی 8 ہی ہیں, تو اب اس اگر واقعی وہ ان کے دل میں یہ سمجھ میں آ رہا ہے اور ان کو ہمارے دلائل سمجھ میں نہیں آ رہے, تو بھائی پھر ہم یہ دعویٰ نہیں کرتے کہ اللہ ان کو اس بیس پہ جہنم میں اٹھا کے پھینک دیں گے یا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہیں, ایسا نہیں ہے. کوئی بات نہیں, سن لیں, ٹھیک ہے نا, گالیاں نہ دیں کمنٹس میں, جاہل مفتی, مقلد, اندھا, فلانا, پتہ نہیں کیا کیا, ایسے یہ طرز عمل صحت کے لیے نقصان دہ. تو دلائل کا جواب ہوتا ہے تو ٹھیک ہے, نہیں ہوتا تو بھائی جیسے پڑھ رہے ہو پڑھتے رہو. اب سعودی عرب سے لوگوں کے میرے پاس کالز آتی ہیں کہ ریاض میں 8 رکعتیں ہو رہی ہیں تو ہم کیا کریں. میں یہ نہیں کہتا یہ جاہل گمراہ امام بڑھ جاؤ یہاں سے, میں کہتا ہوں اس 8 ان کے پیچھے پڑھ لو, باقی 12 گھر جا کے پڑھ لو, تو ان کے پیچھے پڑھ لو تاکہ کچھ تو ہو نا,
समथिंग इज बेटर देन नथिंग, कुछ नमाज तो जमात से हो। तो अगर हम उनको गुमराह कह रहे होते या यूं कह रहे होते कि ये हदीस के मुनकिर हैं या ये समझते नहीं है बात को और निकल पड़ते हैं रात को, ये इस तरह के लोग हैं, तो हम ये कहते कि भाई पढ़ो ही नहीं। कादियानी के पीछे पढ़ने की इजाजत देते हैं हम? राफिजियों के पीछे पढ़ने की इजाजत देते हैं? नहीं देते। इसी तरह हम इस तरह के लोगों के पीछे भी नहीं पढ़ने देते, सहाबा को हुज्जत ही नहीं मानते। तो लेकिन अगर ये तो ना इख्तलाफ राय का क्या करें, तहम्मुल करें। तो इसलिए हमें इस पर पूरा इत्मीनान है कि जो खुलफाए राशिदीन की सुन्नत थी, जिसको पूरी दुनिया में राइज किया उसी दौर में, वो कितनी रकतें थीं? 20 रकतें थीं। और नबी ने बार बार सहाबा को फॉलो करने का हमें हुक्म दिया है, समझ रहे हो। हां, तरावी सुन्नत मौकद आए। अब ये भी कहीं मैंने पढ़ा कि लोग कह रहे हैं सुन्नत मौकद वोकदा कुछ नहीं होता, तो ये तो पूरी पूरी बुनियादों को हिला रहे हैं भाई। सुन्नत की दो किस्में, एक वो जिसकी ताकीद ज्यादा है, तो जिसकी ताकीद ज्यादा है वो मौकदा कहलाएगी ना, और क्या कहलाएगी। कह रहे हदीस में दिखाओ सुन्नत की दो किस्में, मौकदा और गैर मौकदा। भाई हम हदीस में ये तो दिखा सकते हैं कि इसकी ताकीद ज्यादा है, इसकी ताकीद कम है। तो जिसकी ताकीद ज्यादा हो हमने उसको मौकदा का नाम दे दिया। आप अगर कोई और नाम देना, इंग्लिश में कोई नाम देना चाहते हो तो इंग्लिश में कोई नाम दे, तो नाम देने में भी हदीस दिखाए। ये तो ऐसे ही हो गया जैसे आपका नाम क्या है भाई, तनवीर भाई, आप बिदत हो। ये क्यों बिदत? कह रहे हैं आप अपना नाम हदीस में दिखाओ तनवीर। तो भाई नाम तो कोई भी किसी को कुछ भी, टर्म जो है ना, टर्म ला मुशाहता फील इस्तेला, कोई भी टर्म वजा करने में कोई बुखल नहीं है, कोई भी कुछ। बाज लोग ये भी कहते हैं कि वाजिब कहां से निकाला, वितर वाजिब होते हैं कहां से निकाला। कल मैं किसी प्रोफेसर साहब का बयान सुन रहा था यूट्यूब पे, उन्होंने कहा वाजिब वाजिब कुछ नहीं होता, सिर्फ फर्ज होता है और नफिल होती है, बस वाजिब वाजिब कुछ नहीं होता। भाई वितर एक ऐसी नमाज है जो फर्ज तो नहीं है, क्योंकि नमाजें फर्ज कितनी है? 5। लेकिन उसके छोड़ने की इजाजत भी नहीं है। हजरत अली से किसी ने पूछा क्या मैं वितर पढ़ूं या छोड़ दूं, उन्होंने फरमाया कि ये ऐसे फर्ज तो नहीं है जैसे फर्ज नमाज, लेकिन तुम्हारे नबी की ये सुन्नत है, ला यम बगी लि अहदिन अन यतरकहू, किसी के लिए मुनासिब नहीं है कि इसको तर्क कर दे। यहां मुनासिब का लफ्ज जो है ना, ये उस माना में नहीं है, क्योंकि ये सियाक व सबाक बता रहा है कि तुम्हें तर्क करने की इजाजत नहीं है। यहां ला यम्बगी का लफ्ज असलाफ की जबान में वजूब के माना में इस्तेमाल होता था कि लाजिम है, क्योंकि अगर ये हजरत अली छोड़ने की इजाजत दे रहे होते तो पता क्या कहते कि फर्ज नहीं है, लिहाजा चाहो तो पढ़ो चाहो तो छोड़ दो। उन्होंने फरमाया ला यम्बगी, ला यम्बगी। इसी से इमाम अबू हनीफा ने क्या एक इस्तिलाह वजह कर ली कि भाई हमें कुछ इबादतें ऐसी मिलती हैं जो फर्ज तो नहीं है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि वो बहुत ही हल्की हों। तो उसके लिए इमाम अबू हनीफा ने पब्लिक को समझाने के लिए एक टर्म वजह कर ली, उसको वाजिब का नाम दे दिया। तो इस्तिलाह है भाई। तो अब वितर को हम कहते हैं कि भाई छोड़ना जायज नहीं है, लेकिन अगर छोड़ दी तो ऐसा नहीं होगा जैसे फर्ज नमाज छूट गई आपसे। तो वाजिब से कम दर्जा होता है सुन्नत मुअक्कदा का, वो तरावी है, फजर की 2 सुन्नतें हैं, जोहर की 4 सुन्नतें हैं, ये सुन्नत है, मगर इनकी ताकीद आम सुन्नतों से ज्यादा। इसको फुकहा कहते हैं कि हम हमारी टर्म में, हमारी इस्तिलाह में सुन्नत मुअक्कदा उस सुन्नत को कहा जाएगा जिसको महज सुस्ती और काहली और इस बेस पे छोड़ना के सुन्नत ही तो है, तो ऐसा आदमी काबिले मलामत है। ये नहीं कहा कि गुनहगार होगा, फरमाया काबिले मलामत है और गुनाह का खतरा है, खतरा है। कि नबी ने एहतमाम किया, सहाबा कराम ने एहतमाम किया, उसको राइज किया और आप उसको बिल्कुल अहमियत ही नहीं देते। चलो जमात से नहीं पढ़ते, अपने तौर पे पढ़ लें, थकावट भी नहीं है, तबीयत में निशाद भी है, बिल्कुल आप उसको उड़ाए चले जा रहे, तो काबिले मलामत है। ऐसे आदमी को मलामत की जाएगी, भाई साहब रमजान है भाई, कुछ तो ख्याल करो। हम ये थोड़ी कह रहे हैं कि डंडे मारेंगे उसके सर पर, हम क्यों नहीं आ रहा भाई, डंडे तो फर्ज नमाज छोड़ने वाले के सर पर मारे जाएंगे, लेकिन हम नहीं मारेंगे, हुकूमत मारेगी। तो तरावी छोड़ने वाले के सर पे डंडे नहीं मारे जाएंगे, उसको ताना दिया जाएगा, यार रमजान है यार, कुछ ख्याल करो। तो बस हम भी यही कह रहे हैं ना, लेकिन इस पे भी प्रोफेसर साहब हैं, उन्होंने पूरा मौलवियों के खिलाफ एक क्लिप बना दिया, पता नहीं कहां से निकाली तरावी, सुन्नत मौकदा कहां से निकाले, कुछ भी नहीं है। तो मलामत है, तो मलामत में यही है कि मेंबर पे बैठ के इमाम साहब भी ताना दे सकते हैं, भाई क्या कर रहे हो, क्यों नहीं पढ़ रहे, आई बस हमें। जैसे फजर की 2 सुन्नतें छोड़ दो, बिला वजह छोड़ दो, तो काबिले मलामत है या नहीं है। तो अब ये मसला समझने के तरावी सुन्नत मौकदा है, कभी अगर छूट जाए कभी कभार तो कोई हरज नहीं है, छोड़ने का मामूल बनाना ये गलत है। कभी थकावट है या सफर है, बाज दफा ऐसे होता है थके हुए आए हैं, बिल्कुल उठा ही नहीं जा रहा, पुलिस बुलवानी पड़ेगी इनको उठाने के लिए, तो ऐसी सूरत में छोड़ने की गुंजाइश है।
لیکن ایک بات یاد رکھو، یہ جو سنت موقعہ ہے یہ یا تراویح خاص طور پر، جو پڑھتا ہے وہ پڑھتا ہے، جو چھوڑتا ہے وہ نہیں پڑھتا. تجربہ یہ ہے، درمیان والا طبقہ میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا کہ میں تو کچھ پڑھ لوں گا کچھ چھوڑ دوں گا پھر دو چار دن میں غائب. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کام کو کرتے تھے تو کیسے کرتے تھے؟ دل جمی کے ساتھ. تو اگر ہمت کر کے آپ نے کہا نا پورے رمضان میں پابندی سے پڑھوں گا تو پڑھ لو گے، اگر یہ کہا کہ چھوڑنے کی بھی اجازت ہے پڑھنے کی بھی اجازت ہے، تو چھوڑنے والا کام زیادہ ہوگا، پڑھنے والا شروع میں تھوڑا ہوگا، وہ بالکل ہی غائب ہو جائے گا، پھر 27ویں رات کو تھوڑا سا دوبارہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا، بس اتنا ہی ہوگا. اس لیے جب صحابہ نے اس کا اہتمام کیا پابندی کے ساتھ، تو پھر آپ بھی پابندی سے کے ساتھ کریں، ٹھیک ہے نا. خاص طور پہ وہ لوگ جن کو قرآن یاد نہیں ہے، ان کو تو قرآن سننے کا تراویح میں موقع مل رہا ہے، وہ تو پورے سال اس طرح سے قرآن نہیں سن سکتے بھائی، وہ تو یہ موقع ہاتھ سے ضائع نہ جانے دیں. تو اب یہ سمجھ میں آ گیا تراویح کا مسئلہ. اور یہ جو پھر بھی میں بار بار کہتا ہوں، لڑو نہیں اللہ کا واسطہ، جو آٹھ پڑھ رہے ہیں نا وہ بھی ہمارے لیے قابل احترام ہے، اور ہم آٹھ والوں سے بھی کہتے ہیں کہ ہم کو بھی انسان کا بچہ سمجھو. آئی بھائی ہم بھی مسلمان ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھتے ہیں، ہمیں کافر مشرک قرار مت دو، یہ گزارش ہی کر سکتے ہیں. باقی گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے، کوئی کسی کو بھی کسی بھی وقت دائرہ اسلام سے نکال سکتا ہے. میرے جب لوگ فون پہ خون چوستے ہیں نا، بار بار کہتے ہیں اس نے یوں کہا اس نے یوں کہا، آپ بتائیں. میں نے کہا بھائی اس لیے اس نے کہا کہ گورنمنٹ کی طرف سے اس کو ایسا کہنے پر کوئی پابندی نہیں ہے. اب ایک خاتون کا فون آیا، میرے میاں نے مجھے یوں کر کے طلاق دی ہے، میرے میاں نے دی ہے، بتائیں میں کیا کروں. میں نے کہا اس لیے دی ہے، مجھے ڈانٹ رہی ہیں، ٹھیک ہے نا. جب بار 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 میں نے کہا بھائی وہ انہوں نے اس لیے دی ہے کہ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی نہیں ان پر، دے دی. اب مسئلہ یہ کہ دینے کے بعد پوچھیں کہ اب کیا ہے، ہو گئی کہ نہیں ہو گئی، اس کا غصہ میرے اوپر کیوں نکالا جا رہا ہے بھائی. تو لوگ عجیب عجیب ہم سے جو ہے نا، وہ ایک بہت موٹے آدمی کا انتقال ہو گیا، اب اس کے بچے جنازے کی چارپائی لے کے جا رہے ہیں، تو وہ بھاری تھا تو کوئی کندھا ہی نہیں دے رہا. اب وہ لوگوں سے کہہ رہے بھائی اس کو کندھا تو دو. تو جس کو بھی کہتا ہے نا کندھا دو، وہ کہتا ہے میں نے تھوڑی مارا ہے، میں نے تھوڑی مارا ہے اس کو بھائی جو میں اس کو کندھا دوں. تو آپس میں محبت سے رہیں، چلتا ہے یہ 8-20 یہ چلتے رہیں گے اختلافات. یہ ختم پتہ ہے کب ہوں گے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے تو یہ سارے اختلافات کیا ہو جائیں گے؟ یا تو ہم 8 پہ آ جائیں گے، ٹھیک ہے، یا وہ کس پہ آ جائیں گے؟ 20 پہ آ جائیں گے. تو یہ ختم ہو جائیں گے. تو اس سے پہلے ہم جو کام انہوں نے کرنا ہے ہم کیوں کریں؟ ہم تو یہ کوشش کریں گے بھائی جو ہماری سمجھ میں آ رہا ہے ہم تو اس کو فالو کریں گے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. وقت پورا ہو گیا ہے، میرا خیال ہے پھر میں ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ کل بیان کروں گا تفصیل کے ساتھ، آج یہی موضوع رہنے دیں. اب میں یہ فروعی مسائل نہیں چھڑوں گا زیادہ، کیونکہ یہ رمضان کا مقدس مہینہ ہے، اس میں ہمیں گناہوں سے توبہ کرنی ہے. قرآن میں کتنی آیتیں آ رہی ہیں، انبیاء کے واقعات آ رہے ہیں، ابراہیم علیہ السلام کا اور آگے پھر یوسف علیہ السلام کا، پھر جو ہے سلیمان علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، وہ سارے واقعات ہمارے دل بنانے کے لیے کہ اللہ کی محبت پیدا ہو جائے. آج ہم نے موسیٰ علیہ السلام کا سورۃ طہٰ میں واقعہ پڑھا، بڑا دل نشین واقعہ اللہ نے بیان کیا کہ کیسے اللہ نے حضرت موسیٰ کو پالا ہے، کیسے ان کو فرعون کے پاس بھیجا ہے. تو یہ باتیں ہیں جو ہمیں رمضان میں کرنی چاہیے تاکہ ہمارا دل نرم ہو، ہمارے دل میں اللہ کی محبت پیدا ہو، ہم سے گناہ چھوٹ جائیں، ہم پورے سال عبادت کے لائق بن جائیں. تو آج میرا خیال ہے اتنا کافی ہے، کل سے انشاءاللہ پھر اپنے اصل موضوع پر ہم بات شروع کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.